میرا نام آمنہ عباسی ہے اور میں بانزت جماعت سے ہوں. میرا سوال ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو بچپن سے ہی کتابیں پڑھنے کا بہت شوق تھا, تو آپ نے کتابیں کس عمر سے لکھنی شروع کی تھیں؟ لکھنی شروع کی تھیں جی. پڑھنی شروع کی تھیں؟ لکھنی. لکھنی تو بڑی عمر میں جا کے شروع کی تھیں. شروع میں تو آپ کو کتابیں پڑھنے کا بہت شوق تھا. دنیا کے جتنے مذاہب ہیں سب کا آپ نے مطالعہ کیا, اور ان کے جواب میں جو پہلی کتاب بڑی عمر میں لکھنی شروع کی ہے وہ براہین احمدیہ تھی, یعنی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دلائل, اور اس کی وجہ سے شور پڑ گیا سارے, اور بہت سے آریوں کو اس کا جواب نہ بن پڑا تو انہوں نے گالیاں دینی شروع کیں. لیکھ رام بھی ان میں سے ایک تھا جو براہین احمدیہ کا زخمی ہو کے پھر مسیح علیہ السلام کو گالیاں دینے لگ گیا تھا.